أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة البقرة آیت نمبر 58 اور جب ہم نے کہا اس بستی میں داخل ہو جاؤ بس اس میں سے کھلا کھاؤ جہاں چاہو اور دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ اور کہو بخش دے تو ہم تمہیں تمہاری خطائیں بخش دیں گے اور ہم نیکی کرنے والوں کو جلد ہی زیادہ دیں گے۔ اب صحرائے سینا کے ہی واقعات بیان ہو رہے ہیں اور ہمیں یہاں پر یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ جس وقت بنی اسرائیل صحرائے سینا میں آئے اور ان کو تورات عطا کی گئی اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہی انہیں جہاد اور قتال کا حکم دیا گیا تو اس پوری کی پوری قوم نے انکار کر دیا، تو اس انکار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پر ایک سزا مسلط کی، وہ سزا یہ تھی کہ 40 برس تک یہ اسی صحرا میں بھٹکتے رہے اور یہ ان کی بزدلی کی سزا تھی، اور اگر یہ بزدلی نہ دکھاتے اور اللہ تعالیٰ کا حکم مان لیتے تو پورے کا پورا ارض فلسطین ان کو سونپ دیا جاتا۔ اب یہ 40 سال تک اسی صحرا میں بھٹکتے رہے، موسیٰ علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا، ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا اور ایک نئی نسل پیدا ہوئی، اور وہ نسل جو مصر سے غلامی کا داغ لے کر آئی تھی وہ پوری کی پوری نسل ختم ہو گئی، یعنی کہ پچھلی نسل ختم ہو گئی اور نئی نسل تیار ہو گئی، اور پہلی نسل جو تھی وہ کمزور تھی، بزدل تھی، یہ نئی نسل جو صحرا میں پروان چڑھی تھی یہ ایک آزاد نسل تھی اور ان کمزوریوں سے پاک تھی۔ تو بنی اسرائیل اس جو ان کی نئی نسل تھی، موسیٰ علیہ السلام کے خلیفہ یوشع بن نون کی قیادت میں انہوں نے قتال کیا اور جو پہلا شہر فتح ہوا اس کا نام اریحا تھا، جو آج بھی جریکو کے نام سے موجود ہے۔ اور یہاں پر فتح کے بعد کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ جب تم نے وہ شہر فتح کر لیا تو اس شہر میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فاتح کی حیثیت سے جب داخل ہو گئے تو وہاں پر جو بھی وہاں پہ نعمتیں موجود ہیں وہ کھانا پینا، لیکن جب شہر کے دروازے سے اندر داخل ہو گئے تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، مراد یہ کہ جھک کر سجدہ شکر بجا لاتے ہوئے داخل ہونا، ایسا نہ ہو کہ تکبر کی وجہ سے تمہاری گردنیں اکڑ جائیں، اللہ کا احسان مانتے ہوئے گردنیں جھکا کر عاجزی سے داخل ہونا، اور یہ نہ سمجھنا کہ یہ فتح تمہیں اپنے زور بازو کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے، بلکہ یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ایک عطا ہے جو تمہیں ملی ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ملی ہے، اور ہم اس کا نقشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں کہ جب مکہ فتح ہوا تو آپ مکہ میں داخل ہوئے تو جس سواری پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے آپ کی پیشانی مبارک اس کی گردن کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، اور یہ وقت ہوتا ہے کہ جس وقت اگر کوئی فاتح کسی شہر میں داخل ہوتا ہے اور اس کے اندر ایک تکبر پیدا ہو جاتا ہے اور وہ اس کا عملی مظاہرہ بھی کرتا ہے، لیکن بندہ مومن اس وقت بھی جھک جاتا ہے اور تواضع کا مظاہرہ کرتا ہے۔ اور پھر ان کو حکم دیا گیا کہ جب اندر جاؤ گے تو حتتن کہتے ہوئے جانا، حتتن کا مطلب ہے مغفرت، مغفرت، اور پھر کہا گیا کہ اگر تم اس طرح حتتن کہتے ہوئے اندر جاؤ گے تو تمہارے گناہ سب جھڑ جائیں گے اور تمہیں معاف کر دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دیں گے، اور تم میں سے جو محسن اور نیکوکار ہوں گے انہیں مزید اللہ تعالیٰ انعام و اکرام اور فضل سے نوازیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔